50,000 स्कूल्स हैं. मुझे नहीं पता था कि कौन से जो है वो हाई परफॉर्मिंग स्कूल्स हैं, कौन से लो परफॉर्मिंग स्कूल्स हैं. जब मैंने मैपिंग कराई, ये राना जिस डांट की बात कर रहे थे ना, ये डांट मेरी तरफ से इनको पड़ी थी पहले दिन, लेकिन एक डांट से वो अच्छे बच्चों की तरह, राना ने तो बहुत उसके बाद मुझे राना को डांटने की कभी ज़रूरत पेश नहीं आई. मेरा छोटा भाई है, मैं डांट सकती हूँ इसको, लेकिन मुझे खुशी है कि उसे एक डांट ने इसकी पूरी डायरेक्शन जो है वो बदल दी. उसके लिए भी ये एक नई चीज़ थी तो उसको अंदाज़ा नहीं था. लेकिन जब मैपिंग हुई कुछ टाइम लगा, लेकिन मुझे पता चला कि 50,000 में से बहुत बड़ी तादाद ऐसे स्कूल्स की है जो लो परफॉर्मिंग स्कूल्स हैं. और अगर मैं आपको आदाद व शुमार बताऊं तो आप हैरान रह जाएं कि पंजाब के अंदर ऐसे स्कूल्स हैं. अभी पंजाब में हालात बहुत बेहतर हैं बाकी सूबों से, लेकिन पंजाब में भी कुछ स्कूल्स ऐसे हैं जिसमें 200 बच्चा है और 2 टीचर्स हैं. और कुछ ऐसे स्कूल्स भी हैं जहाँ पे 40 टीचर्स हैं और 2 बच्चे हैं. और ऐसे स्कूल्स भी हैं जहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं और कोई टीचर नहीं है. और ऐसे स्कूल्स भी हैं जहाँ पे बहुत सारे टीचर्स हैं और कोई बच्चा भी नहीं है. तो उसमें होता ये है, पिछले 4-5 साल में जब यहाँ पे बहुत अक्लमंदों की हुकूमत थी तो इंटरेस्ट तो था कोई नहीं, सब पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स पैसे लेके होती थी. तो होता ये था कि मैं अगर टीचर हूँ, मेरी कोई रसाई है कहीं, तो मैं अपनी पोस्टिंग किसी ऐसी जगह करा लूँगी, फॉर एग्ज़ाम्पल पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड में, जहाँ पे मैं जाके पाक हो जाऊँगी, मुझे करना कुछ ना पड़े. और मैं ये देख के हैरान रह गई कि कोई करिकुलम डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई टीचर ट्रेनिंग का शहबाज शरीफ साहब के दौर के बाद से कोई कॉन्सेप्ट नहीं है. जो वर्क फोर्स में गवर्नमेंट की आ गया वो परफॉर्म कर रहा है, नहीं कर रहा, पढ़ा रहा है, नहीं पढ़ा रहा, क्या पढ़ा रहा है, बच्चों से को सब्जी दे रहा है कि ये काटो स्कूल में बैठ के, कोई उसकी अकाउंटेबिलिटी नहीं है. तो मैंने फिर ये सोचा कि इस तरह तो ये मामला चलने वाले नहीं हैं. तो हमने फिर ये एक आउटसोर्सिंग का प्लान बनाया. अब आउटसोर्सिंग हम जिनको कर रहे हैं उनके लिए एक हमने बड़ा अच्छा क्राइटेरिया बनाया. और हल्फन मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि जितने यहाँ पर बैठे हुए हैं, किस किस को स्कूल आउटसोर्स हुआ है, काइंडली ज़रा हाथ खड़े करें, मैं देखूँ कितने एंटरप्रेन्योर्स हैं यहाँ पर. तो स्कूल चेन्स के अलावा, NGOs के अलावा और एडटेक चेन्स के अलावा हमारे पास बहुत सारे ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं, यंग एंटरप्रेन्योर्स जो पढ़े लिखे हैं, मास्टर्स किया हुआ है और वो स्कूल चलाना चाहते थे. हमने उनको इनवाइट किया एप्लीकेशंस. तो मुझे देख के खुशी हुई कि बड़े पढ़े लिखे अच्छे यंगस्टर्स हैं जिन्होंने अपना 3-3 का ग्रुप बनाया है और वो स्कूल चलाएंगे. तो करिकुलम हमारा होगा, सारी जो मॉनिटरिंग है वो हमारी होगी, ओवरसाइट हमारी होगी, लेकिन सिर्फ ये लोग वहाँ पर गवर्नमेंट को भी हेल्पिंग हैंड्स चाहिए. 50,000 स्कूल के अंदर मेरी मौजूदगी नहीं हो सकती, एजुकेशन मिनिस्टर की मौजूदगी नहीं हो सकती, हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट की मौजूदगी नहीं हो सकती. ठीक है, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स होते हैं, लेकिन हर स्कूल में हर वक्त पहरा देना एक मुश्किल काम है. तो मुझे उम्मीद है कि ये जितने भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, जितनी भी चेन्स हैं, जितने भी NGOs हैं जिन्होंने स्कूल आउटसोर्स किए हैं, वो मेरी एक्सटेंडेड टीम बन के, मेरे आइज़ एंड ईयर्स बन के ये काम करेंगे और उनकी मॉनिटरिंग होगी कंटिन्यूसली. अब सिलेबस कहने को है हमारे पास, करिकुलम है हमारे पास, लेकिन वो लास्ट टाइम कब उसको देखा गया था, कब उसको अपग्रेड किया गया था, कब उसको जदीद बुनियादों पे इस्तवार किया गया था, ये मैं नहीं जानती. तो हम अब करिकुलम डेवलपमेंट भी कर रहे हैं. हमने एक पूरी मुझे पता चलता है कि ये काम उसके ज़िम्मे है, ये काम उस डिपार्टमेंट के ज़िम्मे है. हर तरफ ये काम फैले हुए थे और सिर्फ एजुकेशन में नहीं, हर जगह में यही हाल था, हर डिपार्टमेंट में ये हाल था. तो एजुकेशन को रीस्ट्रक्चर करना कोई आसान काम नहीं था. अब हमने एक अथॉरिटी बनाई है जिसके नीचे हमने एजुकेशन के तमाम फंक्शंस, चाहे वो करिकुलम डेवलपमेंट हो, चाहे वो टीचर ट्रेनिंग हो, चाहे वो मेजरिंग द लर्निंग आउटकम्स हो. अब लर्निंग आउटकम सिर्फ ये कि ये सिलेबस बन गया है और ये बच्चों को हमने पढ़ा देना है, ऐसी भी बात, क्या पढ़ा रहे हैं कोई पता नहीं. लर्निंग आउटकम्स मेजर हो रही हैं, बिल्कुल पता नहीं है. और सबसे ये तो करिकुलम का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, सिलेबस का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन कौन उसको पढ़ा रहा है ये उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है. आप लोग जानते हैं मुझसे ज़्यादा, आप लोग असातिज़ा हैं, आप लोग समझते हैं इस बात को कि कितना ज़रूरी है ये एसरटेन करना कि जो इम्पार्ट कर रहे हैं वो लर्निंग, जो वो एजुकेशन इम्पार्ट कर रहे हैं, उनको खुद भी
کتنا آتا ہے اور کتنا انٹرسٹ لے کے وہ بچوں کو پڑھا رہے ہیں. یہاں پر تو جو لیسن پلاننگ ہوتی ہے ٹیچرز کی دوسرے ملکوں میں یا پرائیویٹ سکولز میں, اچھے پرائیویٹ سکولز میں, ایک دن پہلے لیسن کو پلان کیا جاتا ہے اچھے ٹیچر کی طرف سے, اچھی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے. وہ جو پرنسپل ہے وہ چیک کرتا ہے کہ لیسن پلاننگ کیا ہوئی ہے اور اس کے لیے بچوں کو کیا پڑھانا ہے, اس کے لیے طریقہ کار ہوتا ہے. وہ پورا پہلے آئیڈینٹیفائی کیا ہوتا ہے کہ اگر میں نے یہ لیسن پڑھانا ہے تو اس کے لیے مجھے یہ پلاننگ کرنی ہے. یہاں پر میں ایک اسکول میں گئی تو ایک بچی تھی, بچے بہت لائق ہیں, اس میں کمی نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ان سہولیات کے فقدان کے باوجود جو گورنمنٹ اسکول سے بچے ٹاپرز بھی ہیں, بچے ایکسیل بھی کر رہے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ اگر ان کو ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ ملے, اگر ان کو وہ ساری فیسلٹیز ملے جو پرائیویٹ اسکول کے بچوں کو ملتی ہیں, تو یہ بچے کہاں جائیں گے, یہ پاکستان کدھر جائے گا؟ یہ تو ہماری ایک امیجنیشن ہے. جو بچے بغیر ان سہولیات کے کھلے آسمان کے نیچے بھی بیٹھ کے پڑھتے ہیں, جو کرسیاں ہیں, ٹیبلز ہیں, ان پہ بیٹھ کے بھی پڑھتے ہیں. میں ایک اسکول میں گئی تو میں نے ایک بچی سے کہا کہ وہ کچھ پڑھ رہے تھے, تو میں نے کہا یہ پیراگراف ذرا مجھے پڑھ کے بتاؤ. اس نے وہ پیراگراف پڑھ دیا, لیکن بالکل روٹ لرننگ تھی. میں نے اس میں 3-4 جو ذرا ڈیفیکلٹ ورڈز تھے تو میں نے اس کا مطلب پوچھا, اس کو ایک کا بھی مطلب نہیں آتا تھا. تو یہ بچی کا قصور تو نہیں, کلاس 4 یا 5 کی بچی, اس کو یہ اگر اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا پڑھ رہی ہے, صرف رٹا ہوا پڑھ کے سنا دینا, تو پھر ہمیں یہ بھی تو دیکھنا چاہیے آج ہم بطور نیشن جہاں کھڑے ہیں اس میں اس چیز کا بہت بڑا ہاتھ ہے. تو یہ اسکول جو ہم آؤٹ سورس کر رہے ہیں, ان کے جو لرننگ آؤٹ کمز ہیں ان کو ہم میجر کریں گے انشاءاللہ. پورا ایک یونٹ بنا رہے ہیں جو ان کی مانیٹرنگ کرے گا, اور پر بچہ ہم ان کو پے بھی کریں گے. بلڈنگز کا ہم نے جو کتنا کیا ڈیزائن ہوگا, کیسا پینٹ ہونا چاہیے, کیسا فساد ہونا چاہیے, کلاس رومز کیسے ہونے چاہیے. آج کل اسمارٹ کلاس رومز کا دور ہے, اسمارٹ لرننگ کا دور ہے, اور ہمارے پاس ابھی تک فرنیچر پورا نہیں, اور ہمارے بچے جو ہیں وہ برآمدے میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں. تو ان کو اگر کوئی جو ہم نے ایک سٹینڈرڈ سیٹ کیا ہے اس کو یہ میٹ ان کو کرنا پڑے گا, آپ کو کرنا پڑے گا, آپ کو محنت کرنی پڑے گی. ایجوکیشن جو ہے وہ ایک بزنس تو ہے آج کے وقت میں, لیکن ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. میں سمجھتی ہوں کہ میری اگر سب سے بڑی ذمہ داری اور سب سے بڑی رانا کی ذمہ داری, ہمارے ہاتھ میں لاکھوں بچے ہیں جن کو ہم نے سکھانا ہے, پڑھانا ہے. اور آپ دیکھیں کہ وہ جو سیوک سینس ہوتی ہیں جو بچوں کے اندر انسٹل کرنی ہے, انکلکیٹ کرنی ہے, کیا ہم وہ کر پا رہے ہیں؟ بچوں کو ہم انگلش کے لیسنس پڑھا دیتے ہیں, انگریزی میں سب پڑھا دیتے ہیں, بچوں کو پتہ ہی نہیں وہ کیا پڑھ رہے ہیں. تو میں رانا سے بار بار یہ کہتی ہوں کہ جو انگلش کانورسیشن کی کلاسز ہیں وہ آپ اسپیشلی تمام سکولز میں شروع کریں. انگلش لینگویج کی کلاسز ہیں, اسپوکن انگلش کی کلاسز ہیں جو آپ شروع کریں. اور اگر آپ کے پاس ایسے ٹیچرز نہیں ہیں تو میں رانا کو یہاں پر کہنا چاہتی ہوں کہ وزٹنگ فیکلٹی جیسے یونیورسٹیز میں اور ہوتی ہے, کالجز میں ہوتی ہے, اسی طرح جو وزٹنگ فیکلٹی ہے وہ ہر اسکول میں ہونی چاہیے, تاکہ بچوں کو اس سبجیکٹ ایکسپرٹ جو ہے وہ جا کے پڑھائے اور ان کو ایک چینج نظر آئے. اور جو چینز ہم سے یہ لے رہی ہیں اسکولز, جو انٹرپرینورز ہم سے اسکولز لے رہے ہیں, اگر وہ کوئی انوویشن لے کے آتے ہیں, کوئی ایسی چیز لے کے آتے ہیں جو ابو اینڈ بیونڈ جو ہم نے کرائٹیریا رکھا ہے, جو ہم نے اسٹینڈرڈ رکھا ہے, اس کے ابو اینڈ بیونڈ کوئی چیز لے کر آتے ہیں ہمارے پاس, کوئی انوویشن لے کے آتے ہیں, کوئی ایسی چیز لے کے آتے ہیں جو بچوں کی ویلفیئر کے لیے, تو اس کو نہ صرف یہ کہ ایکسٹرا ہم ہیلپ کریں گے, اس کی ہینڈ ہولڈنگ کریں گے, اس کو ایکسٹرا فنڈز دیں گے, بلکہ اس کو شاباش بھی ملے گی, اور اس کو اور زیادہ ہم فائنینشلی بھی اس کی ہینڈ ہولڈنگ کریں گے. تو اسی طرح جو ڈائریکشن ہے ایک نیشن کی, اس کو سیٹ کرنے کی ذمہ داری رانا آپ کی ہے کہ یہ پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ان ٹرمز آف آبادی ہے, 15 کروڑ لوگ ہیں یہاں پر, بہت بڑی تعداد ہے جو گورنمنٹ سکولز میں آتی ہے, اور بہت جگہوں پہ جو گورنمنٹ سکولز ہیں وہ کلاس 1 سے شروع ہوتے ہیں. اب اس پروگرام کے تحت یہ تمام سکولز جو ہم آؤٹ سورس کر رہے ہیں یہ کلاس 5 سے کلاس 8 پہ چلے جائیں گے, تو وہ جو ایک گیپ ہے وہ برج ہوگا انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ جو ہم بہت سارے ایسے پروگرامز اور شروع کر رہے ہیں, جیسے میں نے
یہ ہدایت کی ہے رانا کو بھی کہ کوئی تمام ہر مہینے کی ایک تھیم ہونی چاہیے جس پہ ہم نے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. کوئی ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے, جو کریکولم وہ پڑھ رہے ہیں وہ الگ, لیکن ان کی نالج بیس کو بڑھانے کے لیے, ان کو ان کی انالیٹیکل سکلز کو انہینس کرنے کے لیے, ان کو ایک نالج آؤٹ سائڈ دا کریکولم اوور اینڈ ابو جو وہ پڑھ رہے ہیں کتابوں سے, جو روٹ لرننگ ہو رہی ہے, ایک تھیم ہم ہر مہینے کی جاری کریں گے جو اکراس پنجاب آل سکولز میں وہ جائے گی. اس میں ان کے جو پروجیکٹس ہوں گے وہ کریں گے, اور اس کے بعد وہ جو بہترین سکولز ہوں گے ان کو انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے انعام ملے گا. اسی طرح میں نے اسپورٹس منسٹر کو بھی کہا ہے, رانا کی ایجوکیشن منسٹر کی اور اسپورٹس منسٹر کی میں نے کوآرڈینیشن بھی کرائی ہے کہ جو اسپورٹس کو صرف اسپورٹس کے سبجیکٹ کے طور پہ نہیں بلکہ ایکچولی جو اسپورٹس ہیں ان میں بچوں کی کتنی پارٹیسپیشن ہے,